तेरी सितम करी। राइटर है अबी अली। एपिसोड नंबर 4 के साथ हाजिर हूँ। उम्मीद करती हूँ कि नावल आपको पसंद आए। मिनाल इसके लफ्जों से जमीन में धंसी जा रही थी। वो अपनी नफरत का इतना पता लगाकर चला गया था। आज तीसरा रोज था और उसकी माँ उसे अंदर खाना देकर जाती थी। इसके साइड टेबल पर खाना रखकर चली जाती थी। वो इससे इसका हाल तक पूछना गवारा नहीं करती थी। हसनाल ने इस वाक़े के बाद इसकी खबर नहीं ली थी। रोशनाल को गए 2 घंटे हो गए थे। वो तब से रोई ही जा रही थी। इसके अल्फाज इसके दिल में खुप कर रह गए थे। इसकी तबीयत खराब हो रही थी। इसने दिल में इतना तय कर लिया था कि अब खुद की तरबियत खुद करेगी और खुद के लिए खुद जिए। इसकी सांसों का मसला हुआ था। इसकी तबीयत फिर भी करने लगी थी। वो सांस लेने की कोशिश में आधी हो गई जब अपनी कमर पर उसे बाजुओं का हसार मालूम हुआ था। हसनाल ने ड्यूटी पर जाना था। वो एक दफ़ा मिनाल को देखना चाहता था। वो उसे तीसरा दिन टेबल पर नजर न आई थी। वो परेशान हुआ था। खाला का रवैया तो उसे बदला ही लगा था। इसकी ड्यूटी तकरीबन रात को हुआ करती थी। रात 10 बजे का निकला, सुबह 12 बजे घर आता था। अभी तकरीबन भाई से मिलकर इसका दिल का बोझ हल्का हुआ था, लेकिन परेशान इसलिए था कि F-16 थंडर्स के साथ इसकी फिर से लड़ाई नहीं हुई थी। अपना सफरी बैग पहनकर वो रूम से बाहर निकला था। परेशान वो मिनाल की वजह से था। उसे 3 दिन अपनी नजरों के सामने न देखकर इसके दिल में बेचैनी थी। इसलिए वो अपना बैग लटका था। वो कमरे से बाहर निकला था। क्यों अब इसकी याद आ रही है जो उसके बगैर गुजारा नहीं हो रहा। आगा जान जो बाहर टहल रहे थे, उन्होंने इससे कमरे से बाहर निकलते देख कर कहा था, मुर्दा बोले ना बोले, जब बोले तो छत फाड़ कर बोले। वो इनकी नाराजगी पर चोट करता हुआ बोला, जो 3 दिन से उसे नहीं बुला रहे थे। अस्तगफार, तुम्हें तो मुंह लगाना भी फजूल है। तुमने मुझे मुर्दा कहकर मेरे अंदर के हाकिम वक्त को जगा दिया है। अब मैं देखता हूँ तुम कैसे उसे देखने जाते हो। अब तुम्हारे हिटलर बाप को न बताया तो मेरा भी नाम हाकिम बख्त न हुआ। वो आज कितने दिनों बाद इसकी टून में बात करते हुए बोलने लगे थे, आगा जान अब आपको सेकंड हैंड खातून से शादी कर लेनी चाहिए। ओह, मैं भूल गया था, सेकंड हैंड नहीं, थर्ड हैंड। क्योंकि अब तो आपके पोते पोतियों वाले खातून से शादी करेंगी। कोई नौजवान हसीना तो करने से रही। एमे आप हमसे जालिस ना हो। जिंदगी का कोई भरोसा नहीं। आप अपना घर बसाएं और अल्लाह का नाम है। महल्ले वाली फाफे कुटनी आंटियों की तरह लोगों की जिंदगियां खराब न करे। वो हाथ हिला हिला कर सलाह मशवरे देने लगा था। शर्म नाम की तुम में कोई चीज नहीं है ना, जो अपने बुजुर्ग दादा से बेगैरतियां कर रहे हो। उसे देखकर गुस्से और मसनूई गुस्से और रोब से बोले, जो चाबियां घुमाए अपने जहन में कुछ नया सोच दे। उन्हें चकमा देने की कोशिश में लगा हुआ था। आगाजान, आप और बुजुर्ग, नामुमकिन ये नहीं हो सकता। न शाहरुख बूढ़ा होगा न आप तो मेरे दोस्त हैं, और दोस्त भी कभी बूढ़े होते हैं भला? पता है, जब मैं छोटा होता था तो दादू आपकी बहादुरी की मिसालें दिया करती थी। वो कहती होती थी कि जब मेरा रिश्ता तुम्हारे दादा से तय हुआ था, इस वक्त हम गांव में रहते थे और तुम्हारे दादा सारा दिन खेतों में बैल से काम करते थे, और वो रात में इधर ही रहते थे। वो इतने बहादुर थे, शेर भी इनसे डरते थे। वो इनके पीछे खड़ा इनको इनकी बहादुरी के किस्से ठहर के पीछे लटके पर्दे के पीछे छुपा था। बातें तो सारी ठीक है, वो बहादुर भी थे, लेकिन तुम्हारी पैदाइश से पहले ही तुम्हारी दादी फौत हो चुकी थी। वो खोए खोए लहजे में बोले और पीछे मुड़े तो देखा तो वो कहीं नहीं था। बड़ा ही खोते का पुत्र है, मुझे बेवकूफ बनाकर चला गया। पता था बगैरत को कि बूढ़ा दादी की यादों में खो जाता है और फिर किसी चीज का होश ही नहीं रहता। वो लाठी उठाते, नफी में सर हिलाते, मुश्किल से सीढ़ियों से उतर गए थे। खोते का पुत्र हूं या ना हूं, पर मैं पोता दादा हाकिम बख्ता हूँ। मुझे हर चीज को टैकल करना आता है। हसनाल ने इनकी आवाज मध्यम होते देखकर अपना सर पर्दे से बाहर निकाला था और आखिरी सीढ़ी पर जाता देखकर अपने कॉलर को हिलाते बड़े फख्र से इनकी नकलें उतारते हुए कहा था, पुत्र ये ले। वो बेबसी से इसकी तरफ हाथ से लानत भेजते निकल गए थे, जो अब ऊपर नहीं आ सकते थे। जबकि हसनाल अब कहका लगाते हुए मिनाल के कमरे की तरफ पड़ा था, लेकिन इसके रूम का दरवाजा बंद था। वो सीढ़ियों से उतरता दूसरे रास्ते से आया था। बेसन पे खड़ी वो सांस लेने की कोशिश में आती हो गई थी। वो टॉवल से मुंह साफ करते बाहर निकली तो लाइट नहीं थी। ओह शिट, लगता है लाइट चली गई। वो ये कहते हुए बेड पर आके लेटी तो उसे अपने गैर महसूस सी हलचल हुई। अपनी कमर पर उसे सरसराते हुए हाथ महसूस हुए थे। कौन? खौफ से इसकी घुकी बंद हुई थी। वो अपनी आवाज की घबराई हुई आवाज से बोली थी, आपका शौहर, जैसे आप 3 दिन 4 घंटे 25 मिनट और 30 सेकंड से भूल गई हो। तो तुम कहाँ से आए हो? दरवाजा तो बंद था। वो अपने चकराते सर पे काबू पाते हुए गुस्से से बोली थी। मिनाल इसकी गुर्बत में चकरा कर रह गई थी। एक तो अंधेरा और एक तो उसके इतना करीब। छोड़ो मुझे बेहुदा ठरकी इंसान। वो उसको खुद से छुड़वाने लगी थी। जब इंसान का दिल और नियत साफ होना तो मेरा रब रास्ते बना देता है। तुम तो मुझे सीधा सीधा बताओ, तुम अंदर कैसे आए? वो नफरत से बोली थी। विंडो से, वो एक लफ्ज़ से जवाब देते हुए बोला था। विंडो तो बंद थी, फिर कैसे आए हो?
اس کی آنکھیں حیرت سے پھٹنے کو تھی، سمپل سی بات توڑ کے یہ کہتا ایک دفعہ پھر اسے حیران کر گیا تھا۔ کیسے ہاتھوں سے تو توڑا ہے؟ اس کی صدمے سے آواز ہی نہیں نکل رہی تھی۔ نہیں آپ کو پاگل نظر آتا ہوں یا رانجھا؟ اپنے بیڈ سے توڑ کر آیا ہوں آپ کو دیکھنے۔ وہ اس کی کمر پر گرفت مضبوط کرتے ہوئے بولا تھا، دفعہ ہو جاؤ یہاں سے، میں تمہاری شکل نہیں دیکھنا چاہتی۔ بے فکر ہے، لائٹ تو آف ہے، اور میں شکل دکھانے بھی نہیں آیا، میں تو کچھ اور ہی کرنے آیا ہوں۔ کیا؟ وہ اس کی کمر سے ہاتھ ہٹاتے ہوئے بولی جو اس کے گرد لپٹے ہوئے تھے۔ پیار ویار نچھاور کرنے آئے ہوں اور کیا؟ حسنال نے منال کی گھبرائی ہوئی آواز سے لطف اٹھایا تھا۔ پاپا پلیز مجھے چھوڑو، مجھے ڈر لگ رہا ہے اندھیرے سے۔ وہ روحان سی ہوئی تھی، جب حسنال بخت ہو ساتھ تو ڈرنے کی کیا بات ہے؟ ویسے جو میرے ساتھ ہوتا ہے وہ تو طوفانوں کی پرواہ بھی نہیں کرتا۔ اور وہ اس کے چہرے پر پھونک مارتے ہوئے بولا تھا، پاپا پلیز چھوڑ دو، مجھے بخش دو، کہتے ہو تو پاؤں پڑ جاؤں گے۔ وہ اپنے تپتے جسم پر درد محسوس کرتے یہ کہتے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ کیا ہوا ہے آپ کو؟ کیوں رو رہی ہے؟ اس کے ہلتے وجود اس کی منہ سے نکلی باتوں سے اپنی جیب سے فون نکالتا ایک پل کو گھبرایا، اس کو اٹھ کر اپنا ساتھ بٹھاتا، اس کے چہرے پر ٹارچ لگاتا ہوا بولا تھا، مگر اس کے چہرے کو دیکھ کر ساکت رہ گیا تھا۔ کس نے کیا ہے؟ کیسے ہوا ہے؟ وہ اس کے چہرے پر پڑتے نیلی پتلی سرخ دھار کو دیکھتے ہوئے بولا۔ اس کی سوجی ہوئی آنکھیں، اس کا سفید چہرہ دہک رہا تھا، اس کی سرخ چہرے پر بکھرے بال اور اس کا اجڑا اور ویران چہرہ دیکھتے بولا تھا، بتائیں کس نے آپ کے معصوم اور نازک چہرے کا یہ حشر کیا ہے؟ وہ اس کے بکھرے بال سمیٹنے لگا۔ آپ کو تو بخار ہے، آپ نے کیوں نہیں بتایا مجھے؟ اس کے تپتے چہرے کو محسوس کرتا پریشانی سے بولا تھا، دفعہ ہو جاؤ، نکل جاؤ ادھر سے۔ اب میرا چہرہ کیوں نازک لگ رہا ہے؟ تمہاری وجہ سے میری ماں نے مجھے بے دردی سے مارا ہے، صرف اور صرف تمہاری وجہ۔ انہوں نے کہا ہے کہ میں تم سے طلاق کیوں مانگی تھی؟ بتاؤ حسنال حاکم بخت، میں نے کب طلاق مانگی؟ میں نے تو تم سے اس کے گریبان کو پکڑتے ہوئے جھنجھوڑنے لگی تھی۔ وہ اس وقت اس کا چہرہ نازک نہیں لگا جب میرے بال کھینچ کر مجھے تھپڑ مارے تھے۔ وہ روتے روتے اپنی کمر پر اس کے ہاتھ کی گرفت غصے سے چھڑواتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ میں تو ہوں ہی بغیر جو اپنے غصے اور کو قابو نہ کر سکا، پر آپ نے مجھے بتانا گوارا نہیں کیا کہ خالہ نے آپ کو اتنی سفاکی سے مارا ہے۔ مجھے کیوں نہیں بتایا؟ میں مر گیا تھا کیا؟ آپ اتنی اذیت برداشت کرتی رہی اور میں بے خبر رہا، کیوں؟ آپ اتنی اذیت برداشت کرتی رہی اور میں بے خبر رہا۔ اس نے غصے کی شدت سے اپنا ہاتھ بیڈ کے ساتھ مارا اور زور سے دھاڑا تھا، دفعہ ہو جاؤ، نکل جاؤ یہاں سے۔ مجھ پر چیخنے سے بہتر ہے کہ اپنی بھڑاس کہیں اور نکالو۔ مینار لائٹ آن ہوئے بولی تھی، خون۔ وہ جو غصے میں تھی اس کے ہاتھ سے خون نکلتا دیکھ کر پیچھے ہونے لگی تھی۔ وہ بیماری کی حالت میں خون نہ دیکھ سکی اور گھبرائی تھی۔ کچھ نہیں ہوا۔ حسنال نے اس کا پیلا پڑتا خوفزدہ ہوتا چہرہ دیکھا اور اس کی طرف بڑھا، اسے اپنے ساتھ لگا لیا۔ پر خون، تمہارا تو خون بہ رہا ہے۔ اس کے ساتھ لگی آنکھیں میچتی ہوئی بولی تھی، کچھ نہیں ہوا، میں اپنی بھی پٹی کروا لوں گا اور آپ کو بھی دوا لے کر دوں گا۔ وہ اسے تسلی دیتا اس کے تپتے چہرے پر اس کے زخم کی جگہ لپ رکھتے ہوئے بولا تھا، پر میں تمہارے ساتھ کہیں نہیں جاؤں گی۔ وہ نفی میں سر ہلاتے روٹھے لہجے میں بولی تھی۔ وہ اس کے ساتھ باہر کھلی ہوا میں جانا چاہتی تھی کیونکہ 3 دن سے قیدیوں کی طرح زندگی اسے یہ کمرہ قید خانہ لگنے لگا تھا۔ وہ جانا بھی چاہتی تھی پر یہ ظاہر نہیں کرنا چاہتی تھی کہ اس کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہے۔ اس کے لبوں کا پاکیزہ لمس اسے اپنے درد کی دوا لگا تھا، لیکن وہ اس کے سامنے کمزور نہیں پڑنا چاہتی تھی۔ آپ نہیں جائیں گی تو میں اپنی پری کو خود لے جاؤں گا۔ وہ اسے ہلکا سا علیحدہ کر کے اپنے گلے سے مفلر نکال کر اپنے ہاتھ پر باندھ کر اس کی الماری سے بلیک کلر کی شال نکالی، اس کے اوپر اڑا کر اسے بازوں میں اٹھا لیا۔ چچا چھوڑو مجھے، تم مجھ سے 4 سال چھوٹے ہو اور تمہارے اپنے بھی ہاتھ زخمی ہیں۔ وہ غصے سے اسے یاد دہانی کرواتی ہوئی بولی کہ وہ اس سے چھوٹا ہے۔ ہاں تو چلیں پھر میں آپ کو اتارتا ہوں، آپ مجھے اٹھا لیں۔ وہ چلتے چلتے رکتا ہوا بولا تھا، اتنے چالاک نہ بنو، تم جب چھوٹے تھے تو میں نے تمہیں ایک دفعہ اٹھایا۔ وہ کہتے کہتے زبان دانتوں تلے دبا گئی تھی کیونکہ بلیک کلر کی شرٹ پہ ٹائیگر کی تصویر میں وہ خود ہی کوئی ٹائیگر لگا تھا، اوپر سے اس کی پیشانی پر ہلکے ہلکے بکھرے بال۔ اس کے نمایاں ہوتے ڈمپل سے اتنی فکر کرتا یہ شخص منال کو پہلی دفعہ اچھا لگا تھا۔ اس کے گال پر پڑتا ڈمپل دیکھ کر وہ کبھی کبھی جالس ہوتی تھی کیونکہ جب وہ ہنستا تو واللہ قیامت ڈھاتا تھا۔ وہ دونوں بھائی ہی شاندار شخصیت کے مالک تھے۔ اس مضبوط شخصیت والے شخص کا موازنہ ایک 7 ماہ کے بچے سے کر گئی تھی، وہ جو اسے چھوٹا بچہ کہتی تھی، حقیقت میں وہ اس کے آگے کھڑی بچی لگتی تھی۔ یہ بات مینال کے دل نے تو تسلیم کی تھی، لیکن وہ اپنی بڑی عمر کا روب جھاڑنا اس کے دل کو تسکین دیتا تھا۔ ہاں ہاں، کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ، ویسے مجھے نہیں یاد۔ وہ اس کے نازک سراپے کو بغور دیکھتے ہوئے بولا تھا، دفعہ ہو جاؤ، مجھے ان باتوں میں مت لگاؤ اور نہ میرا دماغ چاٹو، میری طبیعت پہلے ہی خراب ہے۔ اور مجھے اتارو۔ وہ غضبناک تیور لیے بولی تھی، آپ اتنی بری نہیں ہیں جتنی بنتی ہیں۔ وہ اسے اٹھائے تیز چلنے لگا تھا، اور تم بھی اتنے اچھے نہیں ہو جتنے نظر آتے ہو۔ وہ اس کی حرکتوں سے عاجز آ گئی تھی۔ آپ کا مطلب ہے کہ میں اچھا ہوں؟
वैसे बता देना फिर कितना अच्छा हूँ, कुछ कुछ तो आपके दिल को लगता हूँ। वैसे इतना तो मुझे यकीन है कि मैं हैंडसम हूँ। वो आंखें पटपटाता हुआ बोला और सीढ़ियों से उतरने लगा था। मुझे छोड़ो, सारे देखेंगे तो क्या सोचेंगे। सब सो गए हो और अब अगर आप बोली तो यही सीढ़ियों पर गिरा दूंगा। वो फिर से इसके जवाब सुनने के लिए रुका था। इतना मुझे पता है कि तुम नहीं गिरा सकते, ये मैं यकीन से कहती हूँ। तो फिर मान ले मैं सिर्फ अच्छा नजर नहीं आता बल्कि अच्छा हूँ भी। वो उसकी बात सुनता, अपनी फिलॉसफी झाड़ता, उसे हॉस्पिटल ले गया था। प्लीज मुझे छोड़ दो, मेरी तबीयत बहुत खराब है। वो उसकी बात पर पकड़ तंग आती बेबसी से बोली थी। और आपकी तबीयत बहुत खराब है, मैं आपको कब से कह रहा हूँ कि मत बोलें, आपकी तबीयत और ज्यादा खराब हो जाएगी। तुम तो मुर्दों को भी ना छोड़ो, उन्हें भी कब्र से उठा लो। वो तंजिया हुई थी जिसने उसे गाड़ी में बिठा के डोर लॉक कर दिया था। इसका मतलब आप मुर्दा हैं। वो दूसरी साइड पे खुद बैठते हुए बोला था। प्लीज अल्लाह का नाम है चुप हो जाओ। इसकी बातें सुन सुनकर वास्ते देने लगी थी। ओके, ये कहते हुए उसने संजीदगी से गाड़ी स्टार्ट की थी, जबकि ये लफ्ज सुन मिनाल ने शुक्र की सांस ली थी। वो फाइल मिली है कि नहीं जिसमें इस खबीस इंसान का सारा रिकॉर्ड था? सॉरी सर, मैंने बहुत कोशिश की है, लेकिन इरफान तो रानी ने मुझे अंदर तक नहीं घुसने दिया। एम्प्लॉय रोशनाल के सामने नजरें झुका कर बोला था। तो मैंने तुम्हें किस काम के लिए भेजा था? तुमसे इतना नहीं हो सका? फिलहाल मेरी नजरों से ओझल हो जाओ। एक मिनट से पहले पहले वो कुर्राया था एम्प्लॉय बेचारा, नजरें झुकाकर जल्दी से निकला था। पीछे वो अपने दर्द में होते सर को मसलने लगा था। रोशनाल को 3 दिन का कह कर आया था, आज 5वां दिन था और वो दूसरे शहर में था। वो बहुत परेशान था क्योंकि वो हुलिया बदल कर खुद नहीं जा सकता था। एक तो इरफान दुरानी उसे पहचान लेता, दूसरा इसको इतने मक्खन लगाने नहीं आते थे जो उसको अपनी बातों से फुसलाए और उसकी कमजोरियों को जान सके। वो रोशनाल बख्त था, फॉरवर्ड स्ट्रेट और इंसान, ना वजह पूछने वाला ना दलील सुनने वाला, बस सीधा सीधा मुंह तोड़ने वाला इंसान था। इससे जिससे नफरत होती वो उसके रास्ते तक से न गुजरता। और इरफान दुरानी इसके जहन में पलता ऐसा जरासीम था जो जब तक मर नहीं जाता तब तक वो सुकून से नहीं बैठता। वो लोगों के नाम पर हुकूमत से लाखों करोड़ों लेकर खुद के अकाउंट पर रहा था। वो जहन में ऐसा शख्स सोच रहा था जो ये काम खामोशी और होशियारी से करे और किसी को पता भी न लगने दे। हसनाल तकरीबन 15 मिनट इसके जहन में हसनाल का नाम आया था। हसनाल से बेहतर इंसान उसे इस दुनिया में मिल ही नहीं सकता है। हसनाल का नाम जहन में आते ही इसके चेहरे पर छाई कसाफत खत्म हो गई थी। इसने बगैर सोचे समझे उसको कॉल की थी। एक ही कॉल पे फोन अटेंड कर लिया गया था। अस्सलाम वालेकुम वकील साहब, आज कैसे याद कर लिया मुझ जैसी बंदा नाचीज को? हसनाल ने ड्रामाबाजी लगाते हुए कहा था। वालेकुम अस्सलाम यार, आज मैं बहुत परेशान हूँ, तुझसे एक ज़रूरी काम था। वो अपनी 3 महीने पहले वाली टोन में आया था। रोशनाल ने सवाल जवाब किए बगैर छूटते ही कहा था। वाह वाह, अल्लामा इकबाल ने फिर सही कहा था। कौन याद रखेगा हमें इस दौर खुद गर्जी में? हालात ऐसे हैं, लोगों को खुदा याद नहीं रहा। आपके अब्बा हजूर का नाम क्या है? वो इसके शेर सुनता दांत पीसता बड़े इखलाक से बोला। आपको नहीं याद भाई तो कोई बात नहीं, मैं याद करवा देता हूँ। हमारे अब्बा का नाम सगीर हाकिम बख्त है, बकौल मेरे हिटलर। वो रोशनाल को वजाहत देते हुए बोला था। तो फिर इन्हीं हिटलर का जानशीन बन, ज्यादा इकबाल का जानशीन बनने की जरूरत नहीं है। ये क्या, जब घर आए थे तो मेरे लिए बड़ा प्यार उमड़ रहा था, हिटलर से बड़ी सिफारिशें हो रही थी। मैं भी इस जालिम जमाने में कितना मासूम हूँ जो आपको अपना समझ सका, जो आपको ना समझ सका। सोचा था सगा भाई है, दूर रहने की वजह से मुझे याद करता हो और प्यार करेगा, और ऊपर से आप शहर से दूर हैं। पर आप भी उसी हिटलर के जानशीन निकले। बेटा मैं वही हूँ जो आज से 3.5 महीने पहले था। प्यार अपनी जगह, फितरत अपनी जगह। वो फिर आका जान पंजाबी जबान में खूब कहते हैं। अशनाल ने उसे तजस्सुस में डालने के लिए उसे उलझाया था। क्या? रोशनाल एक लफ्ज़ ही बोला। आका जान अर्ज करते हैं जेड़े खार बेड़े ओ लाहौर विच भी बेड़े। शट अप इडियट इंसान, मैं अगर तेरे सामने होता और तू मेरे सामने ऐसी गुफ्तगू करता तो मैं तेरा मुंह तोड़ देता। हा हा हा, आपके सामने नहीं हूँ इसलिए ऐसी बकवास कर रहा हूँ। मैं फोन बंद कर रहा हूँ, तुम बकवास करते रहो। वो गुस्से से ऊंची आवाज में बोला था। अच्छा अच्छा, अर्ज करे, मैं सुन रहा हूँ। वो अब सीरियस हुआ था। मैं पहले ही बहुत टेंशन में हूँ, पूरी रात में सो नहीं पाया। वो परेशानी से बोला ताकि आसानी से उसे हर बात क्लियर कर सके। क्यों, आपकी मासूमा ने बेलन से तवाज़ो नहीं की? हसनाल ने उसे जानबूझकर तपाया था जिससे वो तब भी गया। हसनाल, कसम से मैं ये ख्याल नहीं करूंगा मैं इस वक्त कहाँ हूँ। मैं सीधा घर आ जाऊंगा, फिर ये नहीं देखो लगती कहाँ है। अच्छा अच्छा, सॉरी, मान लिया आप हिटलर के जानशीन हैं, प्लीज बात बताएं। वो सच में इसकी रोबदार शख्सियत जहन में सोचते हुए डरा था। 1 साल पहले का मंजर इसके जहन में घूमा था जब मजाक में लड़ते रोशनाल ने उसे पंच मारा था और इसके नाक से खून बहने लगा था। इरफान दुरानी को जानता है तो? रोशनाल ने उसे याद दहानी करवाई थी। हाय वो टकला अंकल जिसकी जायदाद, जिसकी साइड पर जालर बनी हुई है। वो सीने पर हाथ रखता है हैरानगी से बोला था। हाँ हाँ वही, बस उसका ऐसा हाल करना है कि इसकी नस्लें याद रखे। वो 1000 बार बाप की राह पर चलने से पहले सोचे।
بھائی اللہ کا نام لے، بھائی ایویں نہ کیا کرے، بیچارہ 3 شادی کر کے تقریباً گنجا ہو چکا ہے، اور جو اس کے 2 بال اس کے سر پر ہیں وہ بھی آپ کی نظروں میں کٹک رہے ہیں۔ اس کی نسلوں سے بھی آپ سے ایسا انتقام لینا ہے کہ آپ کی نسلوں نے بھی یاد رکھنا ہے، پھر آپ بھی ماضی میں گنجے ہو جائیں گے۔ سوچیں بھائی سوچیں، خود کو سامنے رکھ کر سوچیں گے تو آسانی رہے گی۔ اپنا فیوچر دیکھ لیں، اپنا منہ بند رکھ اور میری بات سن۔ گنجا تو نے ہونا ہے، میں نے نہیں، کیونکہ قربانی کا بکرا میں تجھے بناؤں گا۔ روشنال نے اس پر حقیقت کھولی تھی۔ کیا کیا مطلب؟ مطلب تو میں تمہیں بتاتا ہوں، تھوڑی دیر منہ بند رکھو۔ پھر اس نے آدھا گھنٹہ لگا کر اسے ساری بات سمجھائی تھی کہ کس طرح اس نے عرفان دورانی کو ٹریپ کرنا ہے، کس طرح اس کو اپنی میٹھی باتوں میں پھنسانا ہے، کس طرح چالاکی سے اس کے گھر میں گھس کے اس کی پیٹھ پر وار کرنا ہے۔ اور آخری بات سن کر، تیرے پاس 2 دن کا ٹائم ہے، وہیں لگا یا مکھن، دہی لگا یا مکھن، پر 2 دن کے اندر تو نے اس کے گھر گھسنا ہے، جس طرح بھی گھسنا ہے۔ یہ تیرا ہیڈک ہے، میرا نہیں۔ پھر آپ نے مجھے مارنا ہے کہ ہر بات ہڈیاں توڑنے اور مکھ کو ٹھڈوں سے نہیں ہوتی۔ کچھ باتیں پیار سے مکھن لگا کر سر پہ ہاتھ پھیر کے کی جاتی ہیں۔ سب کی زندگی کے اصول اپنے اپنے ہیں، لیکن حسنال بخت کی زندگی کا اصول یہ ہے کہ وہ جس سے نفرت کرتا ہے وہ اس سے پہلے محبت کے جال میں پھنساتا ہے، اس کی کمزوری جانتا ہے، پھر اسے زیر کرتا ہے، اور جو میرے جال میں پھنس جاتا ہے پھر وہ ایسا پھنستا ہے کہ زنجیروں کو نہیں توڑ سکتا۔ وہ جب سنجیدہ ہوتا وہ اتنے جوش سے بولتا اسے خود نہیں پتا ہوتا تھا کہ وہ کیسی باتیں کر رہا ہے۔ اوکے بائے بائے، یہ کہہ کر روشنال نے فون ڈسکنیکٹ کر دیا تھا، جبکہ 5 منٹ اپنی تعریفوں کے قصیدے پڑھ کر خاموش ہوا تو کال بند تھی۔ ضرورت کے وقت شیر کو ہی باپ آپ نے بھائی، وہ کہہ کر مصنوعی غصے سے چائے پینے لگا۔ روشنال اب پرسکون ہوا تھا، کیونکہ حسنال ہی واحد انسان تھا جو اس کا کام کر سکتا تھا۔ دماغ سے بوجھ ہٹا، بقول حسنال کس کے آگے اپنی معصومہ کا چہرہ آیا تھا۔ وہ حسنال کی باتیں سوچ کر مسکرا دیا۔ اس نے واٹس ایپ آن کی، خوش قسمتی وہ آن لائن تھی۔ اسے ایک بات کا غصہ تھا، وہ جب بھی کال کرتا وہ آف لائن ہو جاتی۔ اشنال پک اپ دی کال، اس نے ویڈیو کال ملائی۔ اشنال نے ریسیو نہیں کی تو اس نے میسج کیا تھا، میسج تو سین تھا لیکن اس نے کوئی رپلائی نہیں کیا۔ سوری پر میں پڑھ رہی ہوں، آپ کی کال نہیں اٹھا سکتی، اس کا جواب دے کر غصہ آیا تھا۔ آئی سیڈ اشنال پک اپ دی کال، اس نے اب کی بار وائس میسج کیا تھا۔ سوری میں نہیں اٹھا سکتی، آپ نے بات کرنی ہے تو میسج ٹائپنگ کر لیں۔ مس اشنال میں آج گھر آ رہا ہوں، تو پھر میں دیکھنا میں کیسے تمہارے اسکریو ٹائٹ کرتا ہوں۔ میں 5 دن گھر سے باہر کیا رہا، تمہاری ریل تو پٹری سے اتر گئی۔ وائس میسج پہ باتیں کرتے ہاتھوں کی مٹھیوں کو زور سے بھینچا تھا۔ وہ حیران تھا، وہ اسے اگنور کر رہی ہے، بے شک وہ چاہے جتنی بھی اس سے چاہتا تھا، لیکن اپنا اگنور کرنا وہ کبھی نہیں بول سکتا تھا۔ اس نے چابیاں، موبائل اور لیپ ٹاپ اٹھایا، ساتھ میں احمد دورانی کے ڈاکومنٹس اٹھانا نہ بھولا تھا۔ پھر اس نے گاڑی ہواؤں کے سنگ چلائی تھی۔ اشنال نے روشنال کی باتوں کو محض دھمکی سمجھا تھا، وہ جانتی تھی کہ وہ دوسرے شہر میں ہے۔ اس کی دھمکیاں سن کر وہ آف لائن ہوئی، اپنے کپڑے سارے واش کیے اور فریش ہو کر اس کی بڑی سی بلیک ٹی شرٹ نکال کر پہنی تھی، بازو بہت بڑے تھے، اس نے فولڈ کیے۔ اس کے کپڑے، شیمپو، روشنال کی غیر موجودگی میں اس نے اس کی ہر چیز کو حق سمجھ کر استعمال کیا تھا۔ وہ اپنی مرضی سے سوتی تھی، اٹھتی تھی، پہلے کالج جاتی تھی، پھر سارا کے ساتھ اکیڈمی جاتی تھی۔ اس کی ٹی شرٹ پہن کر اس کا پرفیوم استعمال کیا تھا، اس کی مردانہ چپل پہنی، اس کی گھڑی نکال کر ہاتھ میں پہنی، تصویریں بنا کر اپنا شوق پورا کیا تھا۔ اس کی الماری کا ستیہ ناز تھا، لیکن آج گویا اسے پرواہ نہیں تھی۔ آج اتوار تھی تو اس لیے گھر میں اس نے بہت چل کیا تھا، اس سے پہلے کی طرح نوڈلز بنا کر کھائے۔ ہائے لوگوں کے 3 دن کے عید کے 3 دن ہوتے ہیں، میرا آج 5واں دن ہے، وہ چہک کر بولی۔ اب اپنے لیے پکوڑے بنا کر کچن سے نکلی تھی جب اسے لاؤنج کا دروازہ کھلا تھا۔ روشنال کو دیکھ کر اس کے ہاتھوں سے پلیٹ گری تھی جب اس نے روشنال کو فلیٹ کا دروازہ بند کرتے دیکھا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ دروازہ بند کر کے پیچھے مڑتا، اشنال نے کمرے میں پھٹی پھٹی آنکھوں سے دیکھا اور کمرے کی طرف دوڑ لگانی چاہی۔ رکو، کہاں جا رہی ہو؟ اس کی آواز اسے خود سے دور دیکھ کر اس نے بھاگنا چاہا، لیکن وہ ساکت کھڑی رہ گئی جب اس نے اسے بازو سے پکڑا تھا۔ میری کال کیوں نہیں پک کی تم نے؟ روشنال نے اس کے گرد حسار بظاہر تو سختی سے کہہ رہا تھا، لیکن اس کے ہوش شربا حسن کو دیکھتا وہ مسمرائز ہوا تھا۔ گھٹنوں سے نیچے آتی اپنی شرٹ پہ دیکھا تو دل میں اس کے حسن کی داد دی تھی۔ وہ اتنے دن بعد دیکھتا اپنی چھوٹی سی معصومہ کو دیکھا تو خود کے پہ قابو نہ رکھ سکا اور اسے اپنے بازو میں اٹھا لیا۔ ماما مجھے نیچے اتارے، قسم سے اب آپ اس بات پہ ماریں گے کہ میں نے آپ کی شرٹ پہنی تو قسم سے میں نے مجبوری پہنی ہے، میں نے اپنے سارے کپڑے دھو کے رکھے بس اس لیے۔ وہ خود کو اس کے سامنے بغیر دوپٹے میں رکھتے اسے ڈھیروں شرم آئی تھی۔ اس نے دل ہی دل میں آج کے دن پر لعنت بھیجی تھی۔ اس نے جیسے ہی روم کا دروازہ کھولا تھا اس کے دماغ کے فیوز اڑے تھے، وہ اشنال کو بازو سے اتار گیا تھا۔ اس کی کمرے کی ایک چیز بھی اپنی جگہ پر نہیں تھی، کپڑے فرش پہ بکھرے پڑے تھے، گھڑیاں، جینٹس پرفیوم اس کے بستر پر تھا، ساتھ میں اشنال کے دوپٹے بھی پڑے ہوئے تھے۔ اس نے اشنال کی طرف گھورا جو آنکھیں بند کیے کھڑی تھی۔
जाओ 1 मिनट में कपड़े चेंज करो और ये रूम साफ करो, ये ना हो मेरा मीटर घूम जाए और तुम्हारी शामत आ जाए। इसने लहजे पे हद दर्जा काबू पाते हुए कहा था, वरना दिल तो उसका कर रहा था वो इसको इतनी लगाए आगे वो आइंदा ये काम करने का ना सोचे। पर मम्मा मेरे कपड़े गीले, वो मनमनाई थी। आई डोंट केयर, अपने कपड़े पहनो, में जरा सा घर से क्या गया। तुमने ये घर का बाड़ खाना बना दिया, जाओ जाके अपना हुलिया दुरुस्त करो जल्दी, फिर तुम्हें बताता हूँ क्या करना है तुमने। इसके बाद इसने कोई बात ना की, अपने कपड़े चेंज किए वापस आई तो उसको देखा तो वो अपने कपड़े जमीन से उठा रहा था। ये मैं कर लेती हूँ। रोशनाल ने एक नजर उसे देखा जो बड़बड़ाती इसके हाथ से कपड़े लेने की कोशिश करने लगी। मैडम ये तुमने ही करना है, मैं बस कपड़े उठा रहा था, उसको देखते हुए जवाब देने लगा, जो गुलाबी रंग के कपड़ों में सर पे नफासत से दुपट्टा किए खुद ही कोई गुलाब लग रही थी। जाओ ये कपड़े धो के आओ सारे जो गंदे किए हैं। पापा पर इतनी रात और सर्दी भी है बहुत है, मैंने तुमसे कोई आर्गूमेंट मांगा है? जाओ जाके मेरे सारे कपड़े वॉश करो 1 मिनट में। वो गुस्से से बोला था, मैं भी जा रहा हूँ, 1 घंटे तक वापस आऊँ तो मुझे कमरा एग्जैक्ट नीट और क्लीन मिले। मिसेस रोशनाल, ये कहकर गाड़ी की चाबी उठाता एक भरपूर नजर इस पर डाली जो रोने पे आई हुई थी। इसके जाने से पहले तो वो बैठकर फूट फूट कर रोई, फिर इसके सारे उठाए कपड़े उठा के वॉशिंग मशीन तक लाई थी और सर्फ डाल के कपड़े मशीन में डाले और खुद इसके रूम में आई थी और सफाई के लिए इसकी बेडशीट उठा के चेंज की थी, इसकी हर चीज़ अपनी जगह पर सेट की और साथ साथ इसके रूम में जाकर काम करती और साथ साथ वॉशिंग मशीन से कपड़े निकाल कर ड्राई करती। इसके सारे कपड़े तकरीबन घंटे में धुले थे, बालकनी पर डाल कर आई थी। इसके रूम का पोछा लगा के वो थोड़ी पुरसुकून हुई थी, लेकिन इस 1.5 घंटे की मेहनत ने उसे थका दिया था। थकन से इसके कंधों को दर्द होने लगा था। वो छोटी सी लड़की इसकी बेरुखियां सहते सहते थक गई थी। रोशनाल ने आज फिर उसे गुस्से से बात की थी। वो इसका सख्त रवैया सहते सहते थक गई थी, अपने कमरे में बैठी फूट फूट कर रोई थी। थोड़ी देर बाद वो फिर उठी और किचन साफ किया कि कहीं वो उसे गंदा किचन देखकर ना डांटे। किचन तो था साफ, लेकिन इसने हर चीज समेटी और फिर अपने रूम में जाकर दम लिया। मोबाइल देखा तो वो कहीं नहीं था और वो बदहवास हुई थी। अगर इसके पास मोबाइल हुआ और इसने तस्वीरें देख ली तो वो तो उसे मार डालेगा, लेकिन अपने फोन पर पासवर्ड का सोच के कांपते दिल को सुकून मिला था कि कम से कम फोन तो लॉक्ड है। लेकिन ये सोचती वो पुरसुकून है और मशीन का पानी निकाल कर आई और साफ करके अपनी जगह पर रखी थी। सारे काम के बाद इसका जोड़ तोड़ दुखने लगा था, सर में अलहदा से दर्द, सर्दी से जैसे इसकी हड्डियों से धुआं निकला था। वो बेड ग्राउंड के साथ टेक लगाकर बैठ गई थी। वो खाना लेकर इसकी चीजें लेकर घर आया था, लाउंज की टेबल पर खाना रखा और अपने लाउंज में और अपने कमरे में चला गया था। वो कुछ देर आराम करना चाहता था, मुसलसल 5 रातों से वो नहीं सो पाया था। कभी किसी का केस तो कभी किसी का। वो बहुत थका हुआ था। अपने रूम का दरवाजा खोला था, अपना चमकता रूम देखकर तो वो अंदाजा ही नहीं कर पाया कि इस नन्ही सी जान ने इतने थोड़े वक्त में ये काम सर अंजाम दिया था। हर चीज नफासत से लगी थी, इसकी घड़ियां हर चीज अपनी जगह पर सेट थी। लेकिन इसका दिल था कि उसके रूम में आराम कर लेगा, क्योंकि इसके रूम का फर्श हल्का हल्का गीला था। अपना कमरा परफेक्ट देखकर इसके लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई थी। अशनान, इसने 2-3 दफा पुकारा था, इसकी आवाज न पाकर इसके रूम का दरवाजा खोला था। वो इन्हीं भीगे कपड़ों में बैठ ग्राउंड के साथ टेक लगा कर बैठी थी। पानी लेकर आओ, इसके हुक्म पर वो जल्दी से उठी, जबकि वो इसी के बेड पर लेट गया था। पानी पी ले। अशनाल पानी लेकर आए, इसकी बंद आंखों को देखकर इसको पुकारा था। रोशनाल पानी पीने के लिए उठा और उसका चेहरा देखा जो उसे सुर्ख लगा था। इसकी नजरें झुकी हुई थी। वो नोट कर रहा था कि वो जब से बाहर से वापस आया वो तब से निगाहें नहीं मिला रही थी। ग्लास लिया था उसके हाथ से, जानबूझकर अपना हाथ टच किया। उसे अशनाल का हाथ गैर महसूस अंदाज में गर्म महसूस हुआ था। पानी का गिलास लेकर पानी पिया, इसको देखा जो वापस मुड़ रही थी। रोशनाल ने पानी का गिलास टेबल पर रखा और हाथ बढ़ाकर उसे थाम कर अपने पास बिठाया। इसकी हरकत पर अशनाल की जान निकली थी। अशनाल को तो उसे डर लगा था। वो मुसलसल इसकी तरफ देख रहा था, सर झुकाए हाथ पे न जाने क्या तलाश कर रही थी। इसको थोड़ी से पकड़कर इसके मुंह को थोड़ा ऊंचा किया। वो नजरें झुकाकर ऐसे ही बैठी रही थी। इधर देखो, अशनाल ने उसे पुकारा जो न जाने अपने खाली हाथों में क्या तलाश रही थी। रोशनाल की आवाज पर बमुश्किल इसने अपनी भारी होती पलकें उठाई थी, इसकी हरनी जैसी नशीली आंखें देखकर रोशनाल का दिल धड़का था। उसे आज कितने महीनों बाद एहसास हुआ इसके सामने बैठी इसकी मासूम बीवी का भी दिल है, जो उसकी सख्त बातों से दुखता है। उसके बिल्कुल करीब हुआ था, दोनों के दरमियान सिर्फ खामोशी थी। इसको अपने करीब देखकर रोशनाल की आंखें खौफ से फटने लगी थी। इसी तरफ झुकते रोशनाल ने इसकी नम आंखें चूम ली थी। इसकी आंखों को मुअत्तर करते रोशनाल को लगा कि इसकी थकावट एक पल में उतर गई है। बुखार हो रहा है तुम्हें? इसके दहकते गुलाबी गाल अपने हाथों से सहलाते हुए रोशनाल ने कहा था। न नहीं, अशनाल इसके इस इकदामात पर खौफजदा हुई और बंद आंखों से कहते, हल्का सा कहते नफी में सर हिलाया था। पूछ नहीं रहा, बता रहा हूँ कि तुम्हें बुखार है, तुम्हें टॉयलेटों में आ रहा हूँ। वो ये कहता उसके ऊपर कंफर्ट डालता किचन में चला गया था।
کچن میں آ کے پہلے اس کے لیے کھانا نکال کے اوون میں گرم کیا اور برگر سینڈوچ نکالتا علیحدہ پلیٹ میں نکال کے گرم کیا اور اب 2 کپ چائے کے بنائے تھے۔ روم میں اس کی طرف دیکھا، وہ شاید تھکن کے زیر اثر سو رہی تھی۔ کھانا اور چائے کے کپ ٹرے میں تھے، اس نے سائڈ ٹیبل پر رکھے اور وہ اس کے پاس بیٹھا تھا۔ اشنال اٹھو، اس نے گال پر ہاتھ رکھ کے اس کے گال کو سہلاتے ہوئے پکارا تھا۔ اشنال نے اس کو اپنے اوپر جھکے دیکھا تو ایک دم سے اٹھنا چاہا، لیکن اس کوشش میں اس کا سر روشنال کے کشادہ سینے سے مس ہوا تھا۔ وہ جلدی سے پیچھے ہوئی تھی۔ کھانا کھاؤ۔ روشنال نے اسے جب کرنٹ کھا کر پیچھے ہوتے دیکھا تو مسکراہٹ دبائی تھی۔ روشنال نے اس کے سامنے چکن سینڈوچ اور برگر رکھا تھا۔ مجھے بھوک نہیں ہے۔ اس کو سامنے دیکھ کر وہ ڈری تھی۔ ایک کھاؤ یا بے شک 2 کھاؤ، پر مجھے ان میں سے ایک چیز فنش چاہیے، لٹل گرل، وہ سختی سے بولا تھا۔ جبکہ اشنال پھر نہیں بولی، خاموشی سے کھانے لگ پڑی۔ اس کے حلق میں نوال اٹکا تو وہ زور زور سے کھانسنے لگی۔ کھانستے ہوئے اس کی حالت بری ہوئی تھی۔ روشنال نے اسے ساتھ لگایا اور اس کی پشت دلانے لگا۔ وہ سانس لیتے خود کو نارمل کرنے لگی، مگر جب تھوڑے سے حواس بحال ہوئے تو بوکھلا کر اس سے دور ہوئی تھی۔ یہ دوا لو، ٹیبلٹ پکڑاتے ہوئے بولا تھا۔ اس کو خاموش دیکھ کر وہ ٹیبلٹ لیتے نہ دیکھ۔ روشنال نے زبردستی اس کا منہ کھلا اور گولی منہ میں رکھ کر اس کو پانی پلایا تھا۔ یہ لو چائے پی لو۔ اس نے بلا تحمید چائے تھام کے پینے لگی تھی۔ جتنی دیر وہ چائے پیتی رہی اتنی دیر اشنال کی نظر اس کے چہرے کا طواف کرتی رہی۔ چائے پی چکی تو اسے کپ تھمایا جسے روشنال تھام کے سائڈ پہ رکھا تھا۔ چلو اب سو جاؤ، صبح کالج بھی جانا، آرام کرو، صبح تک تمہاری طبیعت ٹھیک ہو جائے گی۔ اسے اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے بولا، اس کا لہجہ نرم مگر سنجیدہ تھا۔ نہ نہیں مجھے نیند نہیں آ رہی ماما، میں اب ٹھیک ہوں۔ وہ گھبرا کر بولی تھی۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ اسے اپنے روم میں آرام کرے، لیکن یہ اس کا دل ہی چاہ سکتا تھا، اس کے سامنے بولنے والی کی ہمت کیسے کر سکتی تھی۔ اس لیے اس نے کہا، وہ اس کی بات سن کر اٹھ جائے گا۔ گڈ، یہ تو اور بھی اچھی بات ہے۔ جاؤ اکاؤنٹ کی بک لے آؤ یا یہاں کوئی اور کام لے آؤ، سناؤ۔ اس کی طرف دیکھ کر اپنی بیعت زدہ گالوں پر ہاتھ پھیرتے ہوئے اس کو آزاد کیا تھا کہ وہ بک لے کر آئے۔ ابھی آنکھیں پھاڑ کے اپنے سوکھے حلق کو تر کرتے ہوئے صرف زبان سے اتنا ہی نکلا تھا، جی بالکل، ابھی لے کر آؤ۔ اس نے اس کی بات پر مہر پکی کی تھی۔ وہ ڈرتے ڈرتے بک لے آئی تھی، اسے پکڑائی۔ روشنال نے رجسٹر کھول کر اسے پکڑایا اور خود کوسچنز نکالے تھے۔ کون سا چیپٹر کرواؤں؟ اس نے اس کی طرف دیکھا تھا جو اس سے دور بیٹھ کے کونے پر بیٹھی تھی۔ کنسائنمنٹس، یک لفظی لفظ سے اسے سمجھایا تھا۔ اشنال کو چیپٹر آتا تھا، جان بوجھ کر بولی اور کوسچن کر کے جلدی سے اسے دے گئی۔ وہ اپنی جان چھڑوا لے گی۔ پاس آؤ میرے، میں نے رائفل نہیں اٹھائی جو تمہیں دے ماروں گا۔ اس کے دور بیٹھنے پر اس نے طنز کیا تھا۔ یہ کام تو آپ زبان سے بھی اثر انجام دے رہے ہیں، اس نے دل میں کہا تھا۔ یہ کوسچن جب خود کرو تب تک میں آرام کر لوں۔ ایک کوسچن کروا کے اسے خود آنکھوں پہ ہاتھ رکھ کر لیٹ گیا تھا۔ مجھے تو ایسا لگتا ہے جیسے یہ شخص روبوٹ ہے۔ احساسات یاری پتھر دل، یہ سمجھتے ہیں اپنے سینے میں دل نہیں ہے تو دوسرے کے سینے میں بھی دل نہیں ہوگا۔ خود بھی بور ہیں اور دوسروں کو بھی اپنے رنگ میں رنگنا چاہتے ہیں۔ وہ 5 منٹ بعد اس پہ چور نگاہ ڈال کے بولی، جو کالے رنگ کے کپڑے پہنے آنکھوں پر ہاتھ رکھ کے لیٹا شاید سو گیا تھا۔ بلا شبہ وہ ایک شاندار شخص تھا۔ اشنال نے جب بھی اسے دیکھا وہ آنکھوں پر ہاتھ رکھ کے سویا ہوتا، گویا سوتے ہوئے بھی اپنی آنکھوں کو پڑھنے کی اجازت کسی کو نہیں دیتا تھا۔ اس کی بھرپور مردانگی دیکھ کر اشنال وقت کی ایک دفعہ دھڑکنیں منتشر ہوئی تھی۔ اس کی گردن پر تل دیکھا، اپنی نگاہیں چکائی تھی، وہ سوتے ہوئے بھی اسے ہی دیکھ رہا ہو۔ وہ کوسچنز کر چکی تھی، پھر ایک چور نگاہ اس پر ڈالی۔ جیسے ہی نظر اس کی پاکٹ میں پڑے اپنے فون پر پڑی، وہ فون اٹھانے کی کوشش میں اس کے نزدیک ہوئی تھی۔ اس نے سوچا آرام سے اپنا فون اٹھا کے ہٹ جائے گی اور اپنی تصاویر ڈیلیٹ کر دے گی۔ اس کے کانپتے ہاتھ اس کی سائڈ پاکٹ پہ آئے تھے۔ اس نے فون کے لیے ہاتھ اٹھایا تو اسے کوئی چیز اپنی کمر پر رینگتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ کیا کر رہی تھی؟ روشنال نے اسے اپنے اوپر گرایا تھا اور کڑے تیور لیے پوچھا تھا۔ وہ میں تمہاری ہمت کیسی ہوئی کہ تمہارے ہاتھ میری پاکٹ تک آئے؟ اتنی اجازت میں نے خود کو نہیں دی اور نہ ہی کسی دوسرے تیسرے کو دیتا ہوں کہ وہ میری ذات تک پہنچے اور الجھے۔ اس کے سخت لہجے پر اشنال اپنی آنکھوں میں آنسو کو ضبط کرنے لگی تھی۔ وہ 1 منٹ میں اسے دوسرا تیسرا کر گیا تھا۔ چھوڑی مجھے، وہ اس کی قربت میں بلکی اور پیچھے ہوئی تھی۔ وہ ستمگر کے بدلتے لہجے کو سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ وہ شخص عجیب نہیں بلکہ بہت عجیب تھا۔ اس کو دیکھا جو بمشکل اپنے آنسو پر بند باندھ رہی تھی۔ اس کی رونے کی چغلے کھاتی آنکھیں، اس کا ریڈ انار چہرہ، اسے رونے کی تیاری پکڑتا دیکھ اس سے پہلے کہ وہ اسے اپنے ساتھ لگاتا، وہ روتی ہوئی اسے اپنا آپ چھڑا کر باہر بھاگی تھی۔ جبکہ پیچھے لیٹا روشنال نے اسے جاتے دیکھا تو نگاہ اپنے ساتھ پڑے اس کے فون پر پڑی تھی۔ فون اٹھا کر آن کیا تو وال پیپر کی اس پہ پک دیکھی تھی جو اس کی شرٹ میں پوز بنائے بالکل کیوٹ سی لگ رہی تھی۔ اس کے اپنے قریب آنے کی وجہ سمجھ آئی تو اس کے چہرے پہ مسکراہٹ آئی تھی اور اپنے غصے پہ بھی غصہ آیا کہ کیوں اسے ڈانٹا تھا۔ اس کی تصویر پر لب رکھے اور فون کھولنا چاہا لیکن پاس ورڈ تھا۔
तकरीबन 15 मिनट बाद कुछ सोचते हुआ बाहर निकला तो उसके लाउंज के सोफे पे सोता हुआ पाया। इनोसेंट एंग्री बर्ड, ये कहकर इसने देखा इसकी रोई रोई आंखें इस बात का सबूत थी कि वो रोते रोते सो गए थे। अंदर से कंफर्ट लाकर इस पर डाला, उसकी आंखों पर लब रखते वो खुद सोने चला गया था। वो सुबह उसी घर से निकला हुआ था। पहले इसने बाल कलर करवाए, रोशनाल के कहे के मुताबिक दाढ़ी डाई करवाई थी। अपनी हल्की दाढ़ी को सुनहरी कलर करवा के वो इरफान दुरानी के बंगले पर खड़ा हुआ था। इसकी आंखें चुंधिया गई। तकरीबन ये बंगला तकरीबन शीशे का बना हुआ था। इस टकले ने ये घर बनाकर शीशे लगाए थे, या शीशे लगवाकर ये घर बना था। मुंह में बड़बड़ाते इसने मेन डोर की बेल बजाई तो कोई गार्ड बाहर निकला था। वो कानों में हैंड फ्री ठूं से साथ साथ रोशनाल से कांटेक्ट में था। हेलो, माय नेम इज आमरीका एंड आई केम फ्रॉम जॉर्ज। दुरफटे मुंह है तेरे ऊपर। तेरा तो वो वाला हिसाब हुआ जो सारी रात हीर रांझा मूवी देखता रहा। सुबह उठा और पूछा ही लड़का था ये लड़की। सारी रात इंग्लिश सिखा सिखा कर मेरा मुंह टेढ़ा हो गया, और अब तू कह रहा है मेरा नाम इंग्लैंड है और मैं जॉर्ज से आया हूँ। रोशनाल ने सारी भड़ास इस पर निकाली थी। सॉरी सर, मुझको समझ नहीं आप क्या बोल रहे हैं। आप उर्दू में बात करो। अधेड़ उम्र गार्ड ने भी गोया मासूमियत की हद पार कर दी थी। वो तो मुझे भी समझ आई कि मैंने बोला क्या है। वैसे भी मेरी इंग्लिश इतनी हाई क्लास है कि तुम्हारे इस टकले साहब को भी समझ नहीं आएगी। जबकि गार्ड की बात सुनता हंसनार पुरसुकून होता हुआ संजीदा लहजे में बड़बड़ाया था। दूसरी जानिब रोशनाल इसकी बड़बड़ाहट सुनकर इसको उसके अंदाज में मुस्कुराहट आई। साहब ऊंचा बात करो ना। गार्ड इसकी बड़बड़ाहट सुनकर परेशान सा बोला था। इरफान दुर्रानी। अच्छा, आप साहब के बारे में पूछ रहे हो। मैं साहब को खबर करता हूँ कि कोई इंग्लिश बोलने वाला गोरा आया होगा है। गुल खान, तुम इसको पकड़ के रखो, हम अभी साहब को बता के आए। वो अंदर चला गया तो हसनाल की रुकी हुई सांस खारिज हुई थी। वो रोशनाल की कान कॉल डिस्कनेक्ट करके अपनी इंग्लिश पकाने लगा था। तकरीबन 5 मिनट गुजरे तो इरफान दुरानी इसके पास आया। जी आप कौन? इरफान ने भवें उचका कर पूछा था। माई नेम इज जॉर्ज एंड आई एम कम फ्रॉम अमरीका, वो फर लहजे में बोला था। जबकि दूसरी तरफ इरफान दुरानी के फ्यूज उड़े थे। वो बामुश्किल मैट्रिक पास, सिफारिशों पे पास था। इतनी खालिस इंग्लिश कहाँ से सुन पाता। उसे हैरत इसकी इंग्लिश पे नहीं हुई थी, बल्कि इस अंग्रेज के लबो लहजे पर हुई थी। सर, आई एम इंग्लिश टीचर ऑफ योर डॉटर, वो फिर से बोला था। प्लीज कम कम। ओ यह नाइस। इरफान दुरानी ने अपना मुंह बंद करके उसे रिस्पॉन्स दिया था। गुल खान गेस्ट आए हैं, इनका ख्याल रखना। यह नायका इंग्लिश टीचर है, इंग्लैंड से आया है। अभी मैं ऑफिस जा रहा हूँ, इनकी अच्छे से मेहमानदारी करना। आई एम नॉट एबल टू स्पीक इंग्लिश, मैं इंग्लिश बोलने के काबिल नहीं हूँ। शर्मिंदा होते इरफान दुरानी ने बमुश्किल कहा था। सर मेंशन नॉट, आई लर्न योर इंग्लिश। वो कहना तो ये चाहता था कि मैं काबिल तो तुम्हें इंग्लिश तो दूर, चलने के काबिल नहीं छोड़ूंगा। ओके बाय, टेक केयर एंड सी यू इन एवरीथिंग इन इवनिंग टाइम। इसने कॉल की और हसनाल की नजरों से ओझल हुआ था। जबकि ये मैट्रिक पास टकला इतनी जायदाद जब्त करके फेक डिग्रियां बनवा के गवर्नमेंट को बेवकूफ बना रहा है, और मेरे मुल्क के नौजवान बीए एमबीए करके बेरोजगार बैठे हुए हैं। इसके चेहरे पर तलखी भरी मुस्कुराहट आई थी। हसनाल को अपना यह आइडिया फ्लॉप होता नजर आ रहा था। वो कुछ ऐसा सोच रहा था कि वो हर वक्त इसके साथ रह सके और उसकी कमजोरियों को जान सके, लेकिन इसके जहन में फिलहाल कोई भी प्लान नहीं आ रहा था। यार आज मेरे साथ चलो, मैंने मार्केट से भाई के न्यू शूज लेने, और मामा की मेडिसिन बिल्कुल खत्म हुई, वो लेनी है। छुट्टी हुई तो सारा ने उसे कहा था। कितनी देर लगेगी? अशनाल ने सादगी से पूछा था। वो इनकार करना चाहती थी लेकिन कर ना सकी। यार हमने कौन सा शॉपिंग करनी है, बस शूज और मेडिसिन लेनी है, लेकर आ जाएंगे। और आज वैसे भी मैं एकेडमी नहीं जाऊंगी। अच्छा सारा, मैं तुम्हारे साथ चलती हूँ, प्लीज थोड़ा जल्दी करना। वो ना चाहते हुए भी इसके साथ जाने के लिए तैयार हो गए थे। यार सारा जल्दी करो, मेरी हिम्मत जवाब दे रही, मुझे सख्त भूख लग रही है। सारा उसे बड़े मॉल लेकर आई थी। यार बस हो गया है, वो शूज के पैसे देते हुए बोली थी। चलो निकलो, मैं रेस्टोरेंट से खाना खिलाती हूँ, वैसे भी तुम्हारी भूख मुझसे नहीं बर्दाश्त हो रही। सारा ने इसकी हालत के पेश नजर इस पे तंज मारा था। वो वहां से निकलते इस रेस्टोरेंट पे ले आई थी। यार मैं इस तरह कभी नहीं आई, मुझे सख्त डर लगता है। वो सामने बैठे लोगों के ग्रोहों को देख लड़कों के ग्रोहों को देखकर डरी, और अपनी पहले से सीधी सियाह शॉल को गैर मखसूस तरीके से ठीक किया। यार वो देखो लड़के। खाने का ऑर्डर देकर सारा जब फारिग हुई तो उसने अपना खदशा जाहिर किया था। वो देखो मस्त माल, कितना मुकम्मल हुस्न है इधर, एक लड़के ने फिक्रा उछाला था। यू आर बास्टर्ड, जहाँ लड़की देखते हो वहां तुम्हारी रालें टपकने लग पड़ती है। सारा ने अपने पर्स से मिर्चें निकाली थी। सारा, अल्लाह का वास्ता है प्लीज छोड़ो, चलते हैं यहाँ से। छोड़ो, ये लड़की पागल है। वो लड़के इसके हाथों में मिर्चें देकर उठकर निकलते बने। इधर रुकते ना, अपनी खाते तवाजा करवा के जाते। सारा ने इनको तेजी से निकलता देखकर पीछे से फिक्रा कसा था। सारा प्लीज चलो, प्लीज अल्लाह का नाम है।
وہ چلے گئے، گھر چلتے ہیں۔ اشنال اس باقی اور سرپری لڑکی کو ایسے دیکھ کر رونے والی ہو گئی تھی۔ روشنال جو بزنس ڈنر کے سلسلے میں وہاں آیا تھا، اشنال کی آواز سنتا پیچھے مڑا تھا۔ وہ حیران رہ گیا تھا، اس کے ساتھ کلائنٹ بھی اس شور کو دلچسپ نظروں سے دیکھنے لگے تھے۔ اس کی آواز تو اسے دھوکہ لگی تھی، لیکن جب مڑا اور دیکھا، وہ وہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں غضب اترا تھا۔ ایک ہاتھ سے منہ سے شال درست کرتی اور دوسرے ہاتھ سے ایک لڑکی کو پکڑ رکھا تھا، اور اپنی بیوی کو ریسٹورنٹ میں دیکھ کر اس کی آنکھوں میں خون اترا تھا۔ وہ ان لوگوں سے معذرت کا تھا نکل آیا تھا۔ ان کی آنکھوں میں تمسخر دیکھ کر روشنال کے غصے کا گراف بہت زیادہ بڑھا تھا۔ سب کا دھیان ان کی طرف دیکھ کر روشنال کا دل کر رہا تھا اشنال کا منہ توڑ دے۔ دوسری طرف اشنال روشنال کو دیکھ کر ساکت رہ گئی تھی، جو ان کی طرف آ رہا تھا۔ اس کا اوپر اور نیچے کا سانس نیچے رہ گیا تھا۔ اس کی قسمت ہی پھوٹی ہوئی تھی، وہ جتنی آج کے دن رہی تھی، یہ دن اس پہ اتنا ہی بھاری پڑا تھا۔ یار اشنال، یہ تمہارے بھائی ہی ہے نا؟ یا میں کوئی خواب دیکھ رہی ہوں؟ سارا نے اس کے کان میں سرگوشی کی تھی۔ روشنال جو ان کی طرف آ رہا تھا، اس لڑکی کی آواز بخوبی اس تک پہنچی تھی۔ یہ سن کر اس نے اپنے لب بھینچے تھے اور اس تک پہنچا تھا۔ گھر چلے؟ اس نے اشنال کی طرف دیکھ سخت لہجے مگر نرمی سے کہا، السلام علیکم، مائی نیم از سارا اینڈ اشنال از مائی بیسٹ فرینڈ۔ روشنال نے اس لڑکی کو دیکھا تھا جو رٹے رٹائے طوطے کی طرح بول رہی تھی۔ وعلیکم السلام، آپ سے مل کر خوشی ہوئی۔ روشنال نے اس کے برعکس اردو میں جواب دیا تھا۔ میں نے آپ کو صرف دیکھا، آپ سے ملاقات ہو جائے گی یہ نہیں سوچا تھا۔ سارا نے اس کو اپنے ساتھ بات کرتے دیکھ کر جوش سے کہا تھا، چلیں آپ نے بھی اپنے گھر جانا ہے، آپ کو بھی ڈراپ کر دیں گے۔ اس نے اشنال کو دیکھتے ہوئے کہا تھا جس کی نگاہیں جھکی ہوئی تھی۔ اوکے تھینک یو بھائی، سارا نے اس کا شکریہ ادا کیا تھا۔ آپ چلے گاڑی میں بیٹھے، میں آ رہا ہوں، اس نے روکھے سے لہجے میں جواب دیا تھا۔ ان کے باہر نکلنے کے بعد اس نے پیمنٹ کی تھی اور برگر اور ساتھ کوک پیک کروا کے باہر نکلا تھا۔ وہ باہر آیا تو اس کو پیچھے بیٹھے دیکھ کر اس نے گاڑی سٹارٹ کی تھی۔ یہ خود بھی کھاؤ اور ان کو بھی کھلاؤ، اس نے اشنال کو دیکھ کر دیے تھے، جبکہ اشنال نے بمشکل کانپتے ہاتھ سے لے کر سارا کو پکڑائی تھی۔ آپ کتنے اچھے ہیں نا بھائی، آپ کی بیوی بہت لکی ہوگی جس کے آپ شوہر ہوں گے، برگر کھاتی شوقی سے کہا تھا۔ وہ تو میری بیوی کو پتا ہوگا نا، جبکہ روشنال نے بیک مرر سے اسے دیکھ کر تلخی سے جواب دیا۔ روشنال کی سخت نگاہیں اپنے اوپر جمے دیکھ اس کا ننھا سا دل کانپا تھا۔ اسے پتا تھا کہ اس کے سامنے مربت دکھا رہا ہے، گھر جا کر اپنا سارا غصہ نکالے گا۔ بس بھائی گاڑی روک دے، میرا گھر ادھر ہی ہے، سارا نے اونچی آواز سے کہا تھا کہ وہ سن لے۔ روشنال گاڑی روکتی تھی۔ تھینکس بھائی، آپ بہت اچھے ہیں اور اللہ آپ کی عمر لمبی کرے، اس نے دعا دی اور اتر گئی تھی۔ روشنال اس کی باتوں کا جواب دیتا ہی کہ وہ اتر گئی، اس نے پھر سے گاڑی سٹارٹ کی تھی اور فل سپیڈ پر رکھی تھی۔ گاڑی روک کر اسے کھینچ کے گاڑی سے باہر نکالا تھا اور اپنے روم میں آ کر اسے بیڈ پر پھینکا تھا۔ کس کی اجازت سے تم نے ریسٹورنٹ میں قدم رکھا؟ اس کے لہجے میں آج کوئی نرمی نہ تھی، بس احساسات سے عاری لہجہ تھا اس کا۔ کالج کے نام پر تم ریسٹورنٹ کیسے گئی؟ بتاؤ مجھے۔ اس کا لہجہ سخت ہوا تھا۔ وہ میں سارا کے ساتھ گئی تھی، اس نے اٹکتے ہوئے جواب دیا تھا۔ تمہیں پتا ہے آفس والوں کے سامنے مجھے کتنی شرمندگی ہوئی تھی؟ نہیں چھوڑ دیں، آئندہ میں آپ کے پوچھے بغیر کہیں نہیں جاؤں گی۔ آج کی نافرمانی کی سزا تو دو نا، پھر آئندہ کہیں جانے کا سوچو کہ بھی نہیں۔ سوچوں گا، ان لڑکوں کی غلیظ نظریں تم پر تھی، میرا دل کر رہا تھا میں وہیں سے تمہارے حساب نکالوں۔ وہ اٹھ کر اس کے پاس سے نکلتی ہی جب روشنال نے اسے بازوؤں سے پھر پکڑ کر پھر بیڈ پر پھینکا تھا۔ روشنال کو آج پھر اس روپ میں دیکھ کر اسے وحشت ہوئی تھی۔ اس کی وحشت میں اضافہ ہوا تھا جب روشنال کو اپنے گلے سے شال کھینچتے ہوئے دیکھا تھا۔ پاپا پلیز ہاتھ چھوڑ دے، اس نے شال کھینچ کر دونوں ہاتھوں سے سختی سے باندھا تھا اور خود جا کر چیئر پر بیٹھ گیا تھا۔ میں کون ہوں؟ اس کے قریب چیئر لا کے اپنی سرخ ہوتی نگاہیں اس پہ گاڑتے بولا تھا۔ روشنال کانپتے لبوں سے اس نے کہا تھا، میں کیا لگتا ہوں تمہارا؟ اب کی بار اس کی آواز اور اونچی ہوئی تھی جبکہ چیئر پر اس کی گرفت اور مضبوط ہوئی۔ کزن، اس نے اٹکتے ہوئے کہا تھا، اب کیا رشتہ ہے میرا تم سے؟ چیئر سے اٹھتے وہ اس پر جھک کر کے گڑ گڑایا تھا۔ جی مطلب، اس کی باتوں سے الجھ کر اشنال نے پوچھا تھا۔ اس سے تمگر کا پل پل بدلتا رویہ اس کی سمجھ سے باہر تھا۔ میرا کزن کے علاوہ تم سے کیا رشتہ ہے؟ اس کا سخت لہجہ آج نرمی کے موڈ میں نہیں۔ روشنال نے اس کے بعد بازوؤں کو پکڑ کر پوچھا تھا جو کانپ رہے تھے۔ شوہر، وہ اس کے سخت لہجے سے ڈرتی ہوئی بولی۔ تو پھر مجھے بھائی کیوں بولا؟ اس کے بال کی لٹ پیچھے کرتا وہ اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھے ہوئے تھا۔ ماما، میں نے آپ کو بھائی کب بولا؟ اس نے اپنی ہرنی جیسی نشیلی نگاہیں اسے کانپتے لہجے سے پوچھا تھا۔ پھر تمہاری دوست نے مجھے تمہارا بھائی کیوں کہہ رہی تھی؟ وہ اسے نہیں پتا، اس نے وضاحت دی تھی۔ اچھا میں جا رہا ہوں، بعد میں بات ہوگی۔ وہ اس کے پاس سے اٹھا تھا، پلیز کھول دے مجھے۔ اس کو اپنے پاس سے اٹھتا دیکھ کر اس کی چوڑی پشت کو دیکھتے وہ چلائی تھی، آ رہا ہوں، بس 2 گھنٹے ویٹ کرو، میں تمہارے لیے میٹنگ چھوڑ کر آیا تھا، تم انجوائے کرو، میں رات تک آ جاؤں گا۔ وہ یہ کہہ کر باہر چلا گیا تھا۔ تو میرے پیارے ریڈرز، امید کرتی ہوں کہ کہانی آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ کہانی اگر آپ کو اچھی لگی تو کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ چینل پر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔
تو ملتے ہیں کل نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔